میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، کہ میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جگہ نبن کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، میں مدینے کی جگہ نبن کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے۔ اور ایک قیمتی شعر میں حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ میرے نبی کی طرح کوئی نبی نہیں، میرے نبی کے ماں باپ کی طرح کسی کے ماں باپ نہیں۔ اس حوالے سے میں نے کوشش کی ہے کہنے کی، ملاحظہ فرمائے، کافیہ دیکھیے گا، پورا مجمع ایک مرتبہ زندہ دلی کے ساتھ سارا مجمع اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دے سبحان اللہ۔ کہ عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، کہ عرش اعظم پہ جس کی عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، تو جس کا ہم پل کو ہی محلہ نہیں، جس کا ہم پل کو ہی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، جس کا ہم پل کو ہی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے۔ اور یہ بھی شعر میں پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے، ذرا پیچھے والا مجمع ایک مرتبہ محبت سے کہہ دے سبحان اللہ، قیمتی شعر حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ کہ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی ہی کی بھی پرواہ نہ ہو، موت کیا۔ اس شعر کا آپ اپنے آپ کو سب حقدار سمجھے، ملاحظہ فرمائے، قیمتی شعر حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے، اور زندہ دلی کے ساتھ بول دیں سبحان اللہ۔ کہ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی ہی کی بھی پرواہ نہ ہو، کہ پھر مجھے موت کا پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو۔ کب کاش ایک بار سرکار مجھ سے کہیں گے، کاش ایک بار سرکار مجھ سے کہیں گے، آ تیرا جی نہ مرنا مدینے میں، کاش ایک بار۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت شاعر اسلام فہیم رضا صاحب کی قبلہ رودر پوری، نعرہ تکبیر سبحان اللہ۔ کہ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، کب
काश एक बार सरकार मुझे से कहेंगे आ तेरा जी न मरना मदीने में है। काश एक बार सरकार मुझे से कहेंगे आ तेरा जी न मरना मदीने में है। है इस बार।